علیہ السلام کے قصے میں اللہ نے حکم دیا کہ کشتی میں سوار ہو جاؤ اور جڑے جڑے بٹھا لو, چل پڑے. بیٹا سامنے کھڑا ہے تو قادر کبو فیہا بسم اللہ مجریہا ومرساہا ان ربی لغفور الرحیم وہی تجری بہم فی موج کالجب ونادا نوح ابنہ. اب حضرت نوح نے اپنے بیٹے کو پکارا, قال یا بنی ارکب مانا, آؤ ہمارے ساتھ کشتی میں آ جاؤ. ولا تکن مع الکافرین, اور جو لوگ کشتی پہ نہیں آئیں گے وہ تو وہی ہیں جو کافر ہیں, اور بچیں گے صرف وہی جو میرے ساتھ کشتی میں آ جائیں گے. تو بیٹے نے کہا کہ صحابی الى جبل یا سمنی من الماء, یہ سامنے پہاڑ ہے, میں دوڑ کے پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا, اتنا اونچا پہاڑ ہے, مجھے پانی سے بچا لے گا, طوفان کا پانی کتنا آئے گا, دو میٹر, چار میٹر, دس میٹر, پہاڑ تو 2000 میٹر اونچا ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے پھر سمجھایا کہ لا عاصم اليوم من امر اللہ, اللہ کے حکم سے کوئی نہیں بچ سکتا, الا من رحم, اگر اللہ رحم فرما دے ان کی مرضی ہے ورنہ کون بچ سکتا ہے. وحال بینہم الموج, ابھی دونوں باتیں کر رہے ہیں, باپ بیٹا بات کر رہے ہیں, اللہ نے حکم دیا, موج جو آئی نا تو اس نے اس کے بیٹے کو پکڑ لیا. فکان من المغرقین, ایسی ہو گیا کہ جیسے پہلے سے غرق ہے, یعنی وجود ہی نہیں رہا, غرق کر دیا گیا. اچھا جی, اب بیٹا تو غرق ہو گیا, اب نوح علیہ السلام کشتی پہ جا رہے ہیں اور وہ کشتی اللہ کے حکم سے جودی پہاڑ ہے, اس کا نام ہے جودی, اس پہاڑ کے کنارے پہ جا کے وہ کشتی لگی اور اس پہ حضرت اترے. قرآن کہتا ہے کہ پھر ہم نے, اللہ نے حکم دیا, یا اور تب لے ای ما آ کے اپنا پانی کو پی جاؤ, وہ یا سما آکلی, آسمان سے برسنا بند کر دو. تو اب جناب زمین نے بھی پانی پی لیا, آسمانوں نے برسانا بند کر دیا, ریز الماء وقضی الامر, اللہ کا فیصلہ بھی پورا ہو گیا. واستوت علی الجودی, یہ وہ کشتی آگے جودی پہاڑ کے کنارے لگ گئی. وقیل بعدا للقوم الظالمین, دوری ہے رحمت سے ان لوگوں کے لیے جو اپنے جانوں پہ ظلم کرتے ہیں اور کفر کرتے ہیں. اب قرآن کہتا ہے ونادا نوح ربہ قال یا رب ان ابنی من اہلی, اور جب غرق ہو رہا تھا دعا اس وقت مانگنی تھی یا جب آپ کشتی آپ کے کنارے لگی پھر دعا مانگی؟ بھائی جب بیٹا غرق ہو رہا ہے, جب آپس میں بات ہو رہی ہے, وہ کہتا ہے میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا, وہ کہتے ہیں اللہ کے عذاب سے تم نہیں بچ سکتے ہو, اور حال بینہم الموج فکان من المغرقین, یہ وقت تھا نا دعا مانگنے کا. یہ کیا کہ کئی دن کشتی چلتی رہی, پہاڑ پہ پہنچی, حضرت نوح علیہ السلام اتر گئے, سارے اتر گئے, پھر حضرت نوح علیہ السلام نے پکارا, تو اس کی کیا وجہ, اتنا بڑا گیپ ہے. تو یاد رکھیں اصل وجہ جو تھی وہ یہ تھی کہ بیٹا غرق ہو گیا اور نوح علیہ السلام کو یقین تھا کہ وہ کافر ہے اور کافروں کے ساتھ ہے اور اللہ کے عذاب میں آ گیا ہے. اب اس کے لیے میں مانگوں یا نہ مانگوں, اور پھر اب تو وہ غرق ہو گیا, ڈوب گیا, لیکن پھر خیال آیا اللہ چاہے تو ڈوبنے والوں کو بھی تو نکال سکتا ہے, غرق ہونے والوں کو بھی تو نکال سکتا ہے. تو وہ شفقت پدری جو تھی وہ غالب آئی, اس لیے پکار بیٹھے, ورنہ وہ تو دیکھ چکے تھے کہ بیٹا غرق ہو گیا. ان ابنی من عملی من اہلی وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ, اور آپ کا وعدہ بھی سچا ہے کہ میں آپ کو نجات دوں گا, آپ کے ماننے والوں اہل کو نجات دوں گا, تو میرے تو اہل کا ہے اور آپ تو سب سے بہتر فیصلہ فرما. قال یا نوح انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح,
یہ تمہارے خاندان سے کٹ گیا ہے، اس کے عمل بہتر نہیں تھے۔ اب اور ساتھ یہ بھی فلا تسألن ما ليس لك به علم، خبردار اندر سوال نہ کرنا۔ اور ہم نے پہلے آپ کو کہہ دیا تھا کہ اب ہم سے نہ مانگنا، بس تم نے کیوں مانگا؟ انی اعوذک ان تکون من الجاہلین۔ اب پیغمبر تھے، انہوں نے فوراً عجز اختیار کیا، عاجزی اختیار کی اور کہا قال رب انی اعوذ بک ان اسألک ما لیس لی بہ علم، میں آئندہ ایسا سوال نہیں کروں گا جس کا مجھے مکمل علم نہیں ہوگا۔ الا تغفر لی، اگر آپ مجھے معاف نہ فرمائیں، وترحمنی اور رحم نہ فرمائیں، لاکونن من الخاسرین، میں تو گھاٹے والوں میں ہو جاؤں گا۔ اللہ نے معافی دے دی اور کیا فرمایا، قیل یا نوح اهبط بسلام منا، اب اترو سلامتی کے ساتھ، یعنی آپ ابھی تک کشتی میں کھڑے ہیں۔ اور یہاں بھی لفظ کیا ہے، یہ ساری تمہید کی یہاں ہے نا، قل اهبطوا منها جميعا، وہاں بھی لفظ ہے اهبط، تو حبوت کا اور احبت کا لفظ بتلا رہا ہے کہ جیسے اللہ نے نوح علیہ السلام کی غلطی معاف کر دی اور ان کے بعد ان کو کہا قیل یا نوح اهبط بسلام منا، تو اسی طرح حضرت ابراہیم آدم نے جب دعا مانگی تھی ان کی بھی اللہ نے غلطی معاف کر دی، ربنا ظلمنا انفسنا ان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔